बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, भाइयों और बहनों, अबकरी साहब का ऐसा वजीफा बताने जा रहा हूँ। अबकरी साहब का ये अमल है, आप चाहे तो उनके चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ये या बासितू का इतना खास अमल है, इतना खास वजीफा है। दो नाम है, बासितू और लतीफू। या बासितू और या लतीफू, ये दोनों सिफ्तें इतनी बाकमाल हैं कि जब भी इन दोनों सिफ्तों से रब को पुकारा जाएगा तो रब्बुल आलमीन आपकी चारों सिमतों से मदद फरमाएंगे। जिस तरीके से लतीफ के अंदर 4 लफ्ज होते हैं, इसी तरीके से बासितों के अंदर 3 लफ्ज होते हैं। और गैबी जो दौलत के राज होते हैं वो 3 होते हैं, और जो 4 सिमतें होती हैं वो लतीफ की होती हैं। अल्लाह वालों, पहले आप लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफाती नामों के मायनों को समझें। या बासितू के मायने हैं ए गैब से खजाने देने वाली जात, और या लतीफू का मतलब है ए लुत्फ फरमाने वाले, ए नरमी रखने वाले। अल्लाह वालों, ये दोनों सिफ्तें इतनी खास और बाकमाल है कि जब भी इन सिफ्तों से रब को पुकारा जाएगा, जब भी इन सिफ्तों को पढ़ के रब की मदद को तलब किया जाएगा, हमारी मदद उसी वक्त होगी। तो अल्लाह वालों, आज आप लोग इस वजीफे को पढ़ के देखिएगा। आपकी गरीबी का, आपकी तंगदस्ती का फौरी तौर में खात्मा हो जाएगा। अल्लाह वालों, ये अमल इतना खास और बाकमाल है कि जिस बंदे ने भी इस वजीफे को पढ़ा, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए, भरोसा करते हुए, जिस बंदे ने भी इस सिफ्त को पढ़ लिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके ऊपर रहमत की बारिश फरमा दी। या बासितू का ये अमल और या लतीफों का ये खास वजीफा आप लोग पानी के गिलास पर भी पढ़ सकते हैं। बस पानी के गिलास पर दम करें और फिर जो तमाशा होगा वो पूरी दुनिया ही देखेगी। आज आपकी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज आपके घर में खुशियों के ढेर लगेंगे। आज आपकी दुख भरी जिंदगी खुशियों में ना बदल जाए तो फिर मुझे कहना। जिस बंदे ने भी या बासितू को पढ़ा और या लतीफू के साथ पढ़ा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका बेड़ा पार लगा दिया। अल्लाह वालों, आपकी गुर्बत, आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती, आपकी परेशानी, जिसका हर बंदा तमाशा बनाता था, खानदान वाले बात करना पसंद नहीं करते थे, वो अपनी उंगलियां दांतों में लेकर बात करेंगे कि ऐसा कौन सा दिन का चिराग इनके हाथ लग गया है कि रिस्क, दौलत, शोहरत, गाड़ियां, घर, गाली, बंगले सब उनके पास आ गया। अल्लाह वालों, इस वजीफे को पढ़ने के बाद हर चीज मिलती है, और ये अबकरी साहब का बताया हुआ अमल है। आप लोग खुद जानते हैं उनकी शोहरत कितनी है, और उनके जो वज़ाइफ हैं उनका लोहा तो हर बंदा मानता है। अल्लाह वालों, आप चाहे तो उनके चैनल पर जाकर देख सकते हैं, आप लाइव उनके चैनल पर जाकर देख सकते हैं उन्होंने या बासितू और या लतीफू का क्या वजीफा बताया है, क्या अमल बताया है। उनकी लाइव ट्रांसमिशन के अंदर से 2 घंटे या 3 घंटे की उनकी वीडियो थी। उसके अंदर मुझे मिले ये वज़ाइफ दोनों, और बड़े ख़ास वजीफे थे। जब उनको मैंने इस्तेमाल करा, मैंने किसी और को बताया कि आप इस अमल को करें और रिजल्ट्स मुझे बताइएगा। उन्होंने जब रिजल्ट्स बताए कि इस तरीके से मेरी रूहानियत भी तेज़ हो रही है, नूरानियत भी तेज़ हो रही है, नमाज में भी दिल लग रहा है, इखलाक भी बेहतर हो रहे हैं, तो अल्लाह वालों, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए। रिस्क तो हमारे पीछे दौड़ता है। अगर हमारे इखलाक अच्छे हो जाए, हमारी ज़बान अच्छी हो जाए, तो पैसे तो खुद ब खुद पीछे भागते हुए आते हैं। तो अल्लाह वालों, ये वजीफा खुद भी करें, खास तौर पे अपने बच्चों को कराएं, ताकि वो बच्चे आपके फर्मा बरदार हो सके। ये अमल आप लोग अपने बच्चों के लिए करें, पानी के गिलास पे दम करें और वो पानी अपने बच्चों को पिलाएं, ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके बच्चों को आपका फर्मा बरदार बनाए। और मेरे वो बहन भाई जिनके रिस्क के मामला हल होने के नाम नहीं लेते, वो तमाम के तमाम मेरे बहन भाई इस अमल को एक बार पढ़ के देखिएगा। इस वजीफे को सिर्फ एक बार करके देखें, ताकि आप लोगों को पता चले कि इस अमल की फजीलत क्या है, इस अमल की रूहानियत क्या है, इस अमल की नूरानियत क्या है। अल्लाह वालों, आप लोगों को शायद अंदाजा ना हो कि इस वजीफे की फजीलत क्या है, इस वजीफे की नूरानियत क्या है। मैं बस आपसे इतना कहूंगा, एक बार इस अमल को करके देखें, एक बार इस वजीफे को पढ़ कर देखें, तब आपको पता चलेगा कि इस वजीफे के फयूज़ व बरक़ात कितने ज़्यादा हैं। तो अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, खुदा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है, हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि
اللہ والوں جو نبوی عمل ہوتا ہے اس کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، اس کی تاثیر ہی کچھ اور ہوتی ہے، اور رب العالمین جب کسی کو نوازنا چاہتا ہے تو اس طرح کے وسیلے بنا ہی دیتا ہے۔ اگر آپ لوگ اس ویڈیو میں جڑ گئے ہیں تو کوشش کریں اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ بعض اوقات ہوتا یہ ہے ہم لوگ خود تو عمل کر لیتے ہیں، دوسروں کو نہیں بتاتے۔ اللہ والوں دوسروں کے لیے آسانی کرو، یقین کرو تمہارے اوپر جو رب فضل فرمائے گا نا وہ پھر ہمیشہ والا ہوگا، پھر وہ فضل ختم نہیں ہوگا، پھر اس کی تاثیر میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ بس آپ لوگ آج اس عمل اس وظیفے کے ذریعے رب کو راضی کرنے کی بھرپور کوشش کریں، میرا اللہ پاک آپ سے راضی بھی ہوگا، آپ پر نظر کرم بھی فرمائے گا، آپ پر نظر رحمت بھی فرمائے گا، اور آپ کے لیے آسانی بھی فرمائے گا۔ بس آپ لوگوں نے اس عمل اس وظیفے کو شروع سے لے کے اینڈ تک سمجھنا ہے، اور آپ لوگوں نے ویڈیو مکمل دیکھنی ہے تاکہ آپ کو عمل کی سمجھ آ سکے۔ یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے۔ تو اللہ والوں پہلے آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ سب لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان کا واسطہ، تجھے اپنی بادشاہت کا واسطہ، تجھے روز جزا کا واسطہ، ہم سب کے لیے آسانیاں فرما دے۔ جو میری بہنیں، جو میرے بھائی اس ویڈیو میں جڑے ہوئے ہیں، دنیا جہان کے کسی بھی کونے سے ان کا تعلق ہے میرے مولا، ان سب پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما، ان کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ان کے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دے، ان کو رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرما، ان کی گھر کی تمام پریشانیاں، تمام تنگ دستیوں کو ختم فرما دے، نیست و نابود فرما دے، ان کے اوپر جو آزمائشیں آ چکی ہیں ان آزمائشوں کو اٹھا لے، ان پر کسی نے جادو جنات کا کوئی بھی وار کھیلا ہے تو میرے مولا ان سب کے ان واروں کو ضائع کر دے، ان کے گھروں کو امن اور سلامتی کا گہوارہ بنا دے۔ اے میرے مالک و مولا، تجھے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، ان سے محبت کا واسطہ، ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجاتوں کو قبول و منظور فرما لے، اور جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے اپنی کوئی حاجت لے کر بیٹھا ہے میرے مولا ان کی حاجاتوں کو ضرور قبول فرما دے، ان کے دلوں کو سکون عطا فرما دے، ان کے دماغوں کو سکون عطا فرما دے، ان کے رزق کو بڑھا دے، اتنا بڑھا دے کہ وہ اپنی خواہشات بھی پوری کر سکے، اپنے گھر والوں کی خواہشات بھی پوری کر سکے، اپنے ماں باپ کی خواہشات بھی پوری کر سکے، اپنے بھائیوں کا بھی خیال کر سکے۔ میرے مولا ہم سب کو ایک اور نیک بنا دے، ہمارے دلوں میں سے نفرتوں کو نکال دے، ہمیں رشتوں کو جوڑنے والا بنا دے یا رب ذوالجلال۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمائے ہوئے، بتائے ہوئے، دکھائے ہوئے راستوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ تجھے تیرے پیارے حبیب کا واسطہ ہے میرے مولا، تجھے اہل بیت کا واسطہ ہے، صحابہ کرام کی قربانیوں کا واسطہ ہے، اصحاب بدر کی قربانیوں کا واسطہ ہے، ہم سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما، نامہ اعمال کو سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، قبر کے عذاب سے بچا، حشر کی ذلت و رسوائی سے بچا، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے جو بے حساب و کتاب جنت میں داخل ہوں گے یا رب العالمین۔ یا رب ذوالجلال، تجھے تیرے پیارے امام حسین کا واسطہ جنہوں نے کربلا میں اپنا سر کٹوا دیا، میرے مولا تجھے ان کا واسطہ دیتے ہیں، ہم سب کی تمام دعاؤں کو، ہماری ہر جو خطا ہے ان کو معاف کر دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہمارے گھر میں جتنی بھی شر ہیں ان کو ختم کر دے، ہمیں ایک اور نیک بنا دے، 5 وقت کی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے، وہاں پر جتنے بھی لوگ بسے ہوئے ہیں میرے مولا ان سب مسلمانوں کی خیر فرما دے، ان کے اوپر جو آزمائش ہے ان آزمائشوں میں ہم نے ان کو تنہا چھوڑا ہوا ہے ایسے اسباب بنا دے کہ ہم بھی جہاد میں شرکت کر سکیں۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو اللہ والوں اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے ذرا اس کو دھیان سے سمجھ لیں، آپ نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگ باوضو ہو کے مصلی پر بیٹھ جائیں۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ نہ جگہ کی کوئی قید ہے،
نہ وقت کی کوئی پابندی ہے۔ آپ لوگ باوضو کے مصلی پر بیٹھیں، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا اپنے گھر میں اس عمل کو کریں تاکہ آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتوں کا نزول ہو سکے۔ تو آپ لوگوں نے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھنا ہے، اور آپ لوگوں نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مالو زر کے لیے پریشان ہے، اللہ والوں کوئی اپنی اولادوں کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی بے اولاد ہے، صاحب اولاد ہونا چاہتا ہے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لیں۔ نیت کرنا ضروری ہے کیونکہ آپ کے عمل کا سارا دار و مدار آپ کی نیتوں پر ہوتا ہے۔ تو اللہ والوں اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ کرنا ہے، وہ اللہ رب العزت کا ایک بہت ہی خاص اسم اعظم ہے۔ آپ لوگوں نے رب العالمین کو یا باسطو سے پکارنا ہے۔ اللہ والوں یا باسطو یہ رب کریم کی اتنی خاص صفت ہے۔ یا باسطو اللہ رب العالمین کا وہ مجرب نام ہے کہ جو بندہ یا باسطو کو صرف ایک بار پڑھتا ہے، اللہ پاک غیبی خزانوں کا اس کو مالک بنا دیتا ہے۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ غیب سے آپ کو رزق ملے، غیب سے آپ کی مدد ہو، تو آپ لوگ اللہ پاک کا صرف ایک نام یا باسطو کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ یا باسطو یہ اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی آپ لوگ اس صفت کو پڑھ کر اللہ پاک کی مدد کو طلب کریں گے، آپ کی مدد فوری طور پر کی جائے گی، کیونکہ یا باسطو اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی اس نام سے رب کو پکارا جاتا ہے، رب العالمین کے جو فرشتے ہیں ان کی ایک الگ ہی فوج ہے جو یا باسطو پڑھنے والوں کی مدد کرتی ہے۔ کیونکہ اللہ والوں رب کے جیسے 99 نام ہیں، 99 الگ الگ صفتیں ہیں، اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ہر صفت کے الگ فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں۔ آپ لوگ یا باسطو جب پڑھیں گے تو آپ کے رزق میں برکت ہوگی، وسعت ہوگی، آپ کے وہ پیسے جو پھنسے ہوئے ہیں، آپ کا وہ کام جو پھنسا ہوا ہے، آپ کی گھر کی وہ پریشانیاں جن پر آپ کی نظریں نہیں جا رہی، وہ آپ کی پریشانیاں دور ہونا آپ سے شروع ہو جائیں گی۔ جب پریشانیاں دور ہوں گی تو خوشیاں خود بخود نصیب ہوں گی۔ اور اللہ والوں دیکھا یہی گیا ہے کہ جس گھر میں پیسوں کی تنگی ہوتی ہے، پریشانیاں ان کے ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہیں، لیکن جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین جن کو مال و زر سے نوازتا ہے، تو پھر آپ اگر دیکھیں تو اللہ رب العالمین جب ان کو نوازتا ہے تو پھر وہ خرچ بھی کرتے ہیں۔ تو اللہ والوں ان کی سب عزت بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے؟ آج کل کے دور میں پیسہ ہی سب کچھ مانا جا رہا ہے۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے رب کی بہت ہی خاص صفت ہے یا باسطو، اس کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے اور رزق کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں جب بھی آپ لوگ رزق کی نیت کریں گے تو یقین کریں آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ یا باسطو کے اندر صرف 3 لفظ آتے ہیں، با، سین اور تویں۔ با، سی، تو اللہ والوں یہ 3 سمتیں ہیں جو تینوں سمتیں غیبی ہوتی ہیں۔ ان غیبی تینوں سمتوں سے آپ کے رزق، آپ کی مال و دولت سے مدد آپ کی ہوگی۔ تو اللہ والوں ایک بار پڑھ کے دیکھیے گا، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا آپ لوگ اللہ پاک کا کون سے اسم اعظم پڑھ رہے ہیں۔ پڑھنا کس طریقے سے ہے اس کو ملاحظہ کریں۔ یا باسطو 1 بار ہو گیا، یا باسطو 2 بار ہو گیا، یا باسطو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا باسطو کو صرف اور صرف
100 बार एक तस्बीह 100 टाइम्स या बासितु आप लोगों ने पढ़ना है। गिन के पढ़ना है, तवज्जो और ध्यान के साथ पढ़ना है। जब या बासितु 100 बार पढ़ लें, उसके बाद फिर आप लोगों ने क्या करना है, फिर दूसरे नंबर पे आप लोगों ने जो अमल करना है वो अमल अल्लाह पाक का बहुत ही खास नाम है। वो नाम है या गनियो। अल्लाह वालों, गनी ऐसी सिफ्त है कि जब कोई अल्लाह पाक की इस सिफ्त को तलब करता है तो फिर अल्लाह पाक मांगने वाले में से उसको बांटने वाला बना देता है। वो अगर हाथ फैलाता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको देने वाला कर देता है। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके हाथ बांटने वाले हो जाए तो फिर अल्लाह पाक की ये सिफ्त या बासितु और उसके बाद या गनियो आप लोगों ने पढ़ना है। किस तरीके से पढ़ना है हर एक चीज डिटेल में बताई जाएगी, बस आपने वीडियो को स्किप नहीं करनी। जब कभी परेशानियां आपकी जान ना छोड़ रही हो तो या गनियो पढ़कर देखिएगा। या गनियो का ताल्लुक अहले बैत से है। मौला अली शेर खुदा गनी थे, वो इल्म का शहर थे, इल्म का दरवाजा थे। अल्लाह वालों, गनी के मायने सिर्फ पैसे ही नहीं, अल्लाह पाक इल्म के एतबार से भी आपको गनी कर सकता है, इज्जतों के एतबार से भी आपको गनी कर सकता है। अल्लाह वालों, गनी मांगने का मकसद सिर्फ रिस्क ना हो, गनी मांगने का मकसद अल्लाह पाक की तरफ से जो नेमतें मिले उस पर शुक्र अदा करना भी गनी होने की निशानी है। जिस तरीके से उस्मान गनी सखावत किया करते थे, दिया करते थे रब की राह में, अल्लाह पाक ने उनको गनी कहा गया। अल्लाह पाक ने उनको अपनी इस सिफ्त से नवाजा कि मेरा उस्मान गनी है। तो अल्लाह वालों, सोचे गनी की सिफ्त कितनी मुबारक और कितनी बाबरकत आप लोगों के लिए साबित हो सकती है। अब आप लोगों ने किस तरीके से पढ़ना है ये जरा ध्यान से मुलाहिजा कीजिएगा। या गनियो एक बार हो गया, या गनियो 2 बार हो गया, या गनियो 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या गनियो को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। 121 मरतबा या गनियो पढ़ना है। या गनियो, या गनियो, या गनियो, या गनियो 121 मरतबा या गनियो पढ़ने के बाद अब आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है। तीसरे नंबर पे अल्लाह पाक की बड़ी ही खास सिफ्त है या लतीफू, जिसके मायने हैं ये लुत्फ फरमाने वाले। अल्लाह वालों, रब की तरफ से तमाम आसानी आती है, तमाम नरमी रब की तरफ से आती है। और या लतीफू की सिफ्त इतनी बाकमाल है कि जब कोई बंदा रब को रब की सिफ्त या लतीफू से पुकारता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे राजी होता है। सिर्फ राजी नहीं होता, उसके लिए आसानियां भी फरमाता है, उसके रिस्क में बरकत भी होती है, वुसअत भी होती है। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके रिस्क में खूब बरकतें अता करे, खूब फजीलतें आपको बख्शे, तो आप लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन का बड़ा ही मुबारक नाम है या लतीफू, उसके ज़रिए रब को राज़ी करने की कोशिश करनी है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रब राज़ी हो जाएगा। रब इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर की सिफ्त का मालिक है। मैं इसी तरह आप लोगों से कहता हूँ कि जब आप लोग रब के नामों से रब को पुकारें तो अल्लाह पाक के सामने महसूस करें कि जैसे आप लोग वहाँ खुद मौजूद हैं। जब आप लोग अल्लाह पाक को इस तरह से पुकारेंगे तो फिर अल्लाह पाक की तरफ से आसानियाँ होती हैं। अल्लाह वालों, तवक्कुल आपका मजबूत होना चाहिए। जितना ज़्यादा तवक्कुल आप मजबूत रखेंगे उतनी ज़्यादा रब की तरफ से आसानियाँ आएंगी, उतनी ज़्यादा आप लोगों की आजमाइशें ख़त्म होंगी। अल्लाह वालों, आज का ये बहुत ही ख़ास और मुस्तरद वजीफ़ा था जो मैं आपको बता रहा था। अब या लतीफ़ू को किस तरीके से पढ़ना है। या लतीफ़ू 1 बार हो गया, या लतीफ़ू 2 बार हो गया, या लतीफ़ू 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या लतीफ़ू को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आप लोगों ने या लतीफ़ू को सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम्स पढ़ना है। अल्लाह वालों, मेरे बताने में, मेरे समझाने में वक्त लग सकता है, लेकिन आपके पढ़ने में कोई वक्त नहीं लगने वाला। बहुत जल्दी ये अमल पढ़ लिया जाएगा और बहुत आसानी के साथ पढ़ लिया जाएगा। बस आप लोगों ने वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखना है। मेरा अल्लाह पाक आपके लिए लाजमी आसानी फरमाएगा, आपके लिए रिस्क की भी आसानी होगी, आपके लिए अल्लाह पाक रिस्क भी से भी नवाजेगा, अल्लाह पाक आपको इज्जतों से भी नवाजेगा। जिस तरह से मैं आपको बता रहा था कि मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। मैं आप लोगों को उस अमल के जरिए आप लोगों को आसानी दिलवाना चाहता हूँ जिससे मैंने खुद अल्लाह पाक की मार्फत को हासिल कर लिया। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने आखिर में जो अमल करना है वो अमल सूरे कौसर का है। सूरे कौसर हर बच्चे को ज़बानी याद होती है। सूरे कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी लेकिन लाडली सूरत है। इस सूरत को पढ़ने से बंदिशें टूट जाती हैं,
کی راہیں کھلتی ہیں۔ تو اللہ والوں آخر میں سورہ کوثر کو پڑھیں اور اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ سورہ کوثر وہ سورت ہے جس کو پڑھنے سے رب راضی ہو جاتا ہے، کیونکہ رب العزت کی یہ لاڈلی سورت ہے۔ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے دھیان سے ملاحظہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو صرف 41 مرتبہ 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ 41 مرتبہ سورہ کوثر پڑھی جائے گی۔ اللہ والو دھیان سے ترتیب کے ساتھ پڑھیے گا، اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں اس عمل کو ہر گھر کو ضرورت ہے، یہ وظیفہ ہر گھر کے لیے فائدہ مند ہے۔ بس آپ لوگوں نے پورے دھیان اور توجہ کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے اللہ پاک سے مانگنا شروع کر دیں۔ میرا اللہ رب العالمین آپ کے لیے ضرور آسانی فرمائے گا۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے ساتھ معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔